बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सऊदी अरब भर की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। आप देख रहे हैं इन्फो टीवी चैनल। आज 1 जून 2024 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की खबरों में खुश आमदीद। आज की न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम अपडेट्स होंगी, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब की कुल आमदनी में तेल और नॉन ऑयल रेवेन्यू के बाईस 7.3% इजाफा। सऊदी वज़ारत ख़ज़ाना ने कहा कि साल 2023 के बजट में मुतवक्के आमदनी के मुकाबले में मजमूई आमदनी में तेल और नॉन ऑयल रेवेन्यू के बाईस 7.3% इजाफा देखा गया है। मंजूर शुदा बजट के मुकाबले में नॉन ऑयल रेवेन्यू में 15.5% इजाफा हुआ। साल 2023 में मजमूई खसारा 81 अरब रियाल रिकॉर्ड किया गया, जो GDP के 2% के बराबर है। अखबार 24 के मुताबिक मंजूर शुदा बजट में तेल के अलावा जो है आमदनी में 7.3% इजाफा रिकॉर्ड किया गया, जबकि अखराजात में 16% इजाफा हुआ, जो नॉन ऑयल रेवेन्यू में इजाफे के लिए जारी हुकूमती कोशिशों, टैक्स अथॉरिटी और वसूली के तरीक़ाकार में मुसलसल इस्लाहात के ज़रिए इक़्तिसादी जो सरगर्मी है, जो इकॉनमी की सरगर्मियों से मुंसलिक था। बारूदी सुरंगों की जो सफाई है उसमें सऊदी अरब का अहम किरदार है। सऊदी अरब के शाह सलमान मरकज़ बराए इमदाद और इंसानी खिदमात के निगरान आला और ईवान शाही के मशीर डॉक्टर अब्दुल्ला रबिया ने कहा, सऊदी अरब की जानब से इंसानी फलाही मनसूबों के तहत बारूदी सुरंगों की जो सफाई है उसमें भी जो है वो किरदार अदा किया गया। इसका मकसद जो है माहौल को बेहतर बनाना, शहरियों को ख़ास तौर पर बच्चों और ख़वातीन को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना और बारूदी सुरंगों के ख़तरात को कम करना है। सऊदी वज़ीर सेहत से फ़लस्तीनी हम मनसब की मुलाकात, मुश्तरका ताउन पर तबादला ख्याल। सऊदी वज़ीर सेहत फ़हद बिन अब्दुर्रहमान अल जलाजल ने जनेवा में अपने फ़लस्तीनी हम मनसब डॉक्टर माजिद ऊनी मोहम्मद अबू रमज़ान से मुलाकात की। सेहत के शोबे में मुश्तरका ताउन के तरीक़ों पर तबादला ख्याल किया गया। सरकारी खबरसा एजेंसी AFP के मुताबिक मुलाकात में सऊदी वज़ीर ने मुख्तलिफ़ शोबों में ख़ास तौर पर हेल्थ केयर में फ़लस्तीनी अवाम की सपोर्ट के लिए सऊदी अरब जो है उसकी कोशिशों को सराहा है। जद्दा अल फैसलिया में गिरने वाली इमारत के मलबे से 8 अफराद को निकाल लिया गया। सऊदी अरब में जद्दा के इलाके अल फैसलिया में जुमेरात की शाम जो गिरने वाली 5 मंजिला इमारत थी उसके मलबे से 8 लोगों को निकाल लिया गया, जबकि मज़ीद लोगों की तलाश का काम जारी है। अल अरेबिया के मुताबिक मुतासरा इमारत में 13 फ्लैट थे, जिनमें रहने वाले लोगों की मजमूई तादाद का इल्म नहीं हो सका। इब्तदाई इतलात के मुताबिक इमारत के तहखाने में मरम्मत का काम जारी था, जिसके बायस इमारत गिर गई। जाए हादसा पर मौजूद ऐनी शाहिदीन ने बताया कि उन्होंने इमारत गिरने की तेज़ आवाज़ सुनी, उसके बाद लोगों की चीखों पुकार सुनाई दी, बच्चों के रोने की आवाज़ें भी शामिल थीं। सबक न्यूज़ के मुताबिक गिरने वाली इमारत दरअसल एक रहायशी बंगला था, जिस पर फ्लैट तामीर किए गए और उसे 5 मंजिला इमारत बना दिया गया। शहरी दफा और दीगर इदारे इमारत के गिरने की जो तहकीकात कर रहे हैं। वाज़ेह रहे कि जुमेरात को अल फैसलिया के इलाके में रहायशी इमारत के गिरने की इत्तला मौसूल होने पर शहरी दफा और दीगर इदारे की टीमें जाए वक़्वा पर पहुँच गई, जिन्होंने इमदादी कार्रवाइयों का आगाज़ कर दिया। जुमे के दिन दोपहर तक जो है इमारत से 8 लोगों को निकाला जा चुका था और उन्हें मेडिकल ट्रीटमेंट भी दिया गया था। रोड टू मक्का इक़दाम में सऊदी अरब की इंसानियत की झलक। सऊदी अरब की वज़ारत दाखिला के ज़ेर एहतमाम हज के मौका पर जो है ज़ियाफ़ुर रहमान के हज के हवाले से मुतारफ़ कराए गए इक़दामात में रोड टू मक्का इक़दाम भी शामिल है। इस इक़दाम का मकसद आला तरीन तकनीकी और लॉजिस्टिक सलाहियतों और इंसानी वसाइल के साथ आज़मीन हज की खिदमत करना है। इस इक़दाम का मकसद हाजियों को उनके सफ़र के दौरान आला सर्विस फराहम करना है, ताकि वो अपने मुल्कों के एयरपोर्ट से सऊदी अरब में दाखिले के तरीक़ाकार को मुकम्मल कर सकें और उन्हें मक्का और मदीना में डायरेक्ट उनकी रहाइश गाहों तक पहुँचा दिया जाए। मक्का रूट की सरगर्मियाँ अपने ईमानी तजर्बे में हज की सहूलियात की फराहमी में एक नमूने के तौर पर देखी जा रही हैं। रोड टू मक्का प्रोग्राम के तहत आने वाले हाजियों का सऊदी अरब के एंट्री पॉइंट्स पर वक्त कम सरफ होता है। सऊदी अरब में दाखिले के वक्त तरीक़ाकार का वक्त कोडिंग और सामान की छानबीन के बाद उनकी क़याम गाहों तक पहुँचा दिया जाता है। सऊदी तेल कंपनी अरामको के शेयर्स की फ़रोख्त। सऊदी तेल कंपनी अरामको अपने जो है 0.64% शेयर्स फ़रोख्त करेगी। शेयर्स की ये फ़रोख्त वलिया है शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के मुआशी विज़न के मुताबिक सऊदी अरब की इकॉनमी को मुतनव्वे बनाने के विजन की एक कड़ी है। अरामको अपने जो है फ़रोख्त के लिए पेश किए जाने वाले शेयर्स की तादाद जो है 15.45 बता रहा है। अरामको की ये पेशकश 2 जून तक होगी। जुमेरात के दिन जारी किए गए अंदाजे के मुताबिक एक शेयर की कीमत 26.70 सऊदी रियाल से 29 सऊदी रियाल तक होगी। वाज़ेह
ہے۔ ارامکو کی طرف سے یہ پیشکش 2019 میں اپنے ہی قائم کیے گئے ریکارڈ کے بعد دنیا کی سب سے قیمتی کمپنیوں میں سے ایک اور کی فروخت ہے۔ بتایا گیا ہے کہ ارامکو کے شیئرز جمعرات کے دن 0.17% سے 1.29 سعودی ریال تک کم ہو کر وہ بند ہوئے ہیں۔ سعودی تیل کمپنی کے مجموعی منافع میں 1/4 کمی کے باوجود 2023 میں $98 ارب تک کا منافع بڑھا ہے۔ تاہم اس سال اس کے اخراجات کی توقع 124.3 ارب ہوگی۔ ارامکو نے بعض دوسری جگہوں کے علاوہ چین میں بھی سرمایہ کاری کی ہے۔ ان سرمایہ کاری منصوبوں میں ریفائنریز اور پیٹرو کیمیکل منصوبوں کی سرمایہ کاری شامل ہے۔ 2 مقدس مساجد کی زیارت کریں اور ان کی حرمت کا اہتمام کریں۔ مسجد نبوی کے امام اور مبلغ شیخ ڈاکٹر صالح بن محمد البدیر نے مسلمانوں کو اللہ سے ڈرنے کی نصیحت کی ہے، کیونکہ تقوی احکام وہ ایک بہترین ہیں، اور انہوں نے فرمایا کہ اللہ سے ڈرو جیسا کہ اس سے ڈرنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ اے حجاج زائرین، تم نے بہترین پیش قدمی کی ہے اور تم نے بہترین مال غنیمت لے لیا، اور تمہارا چلنا برکت والا ہے، اور اللہ کی رحمت نے تمہیں گھیر لیا ہے۔ اور ان کا کہنا تھا کہ آپ تمام یہ مقدس جگہوں کی یہاں پر ان کی حرمت کا خیال رکھیں، اور یہاں پر کوئی ایسا کام نہ کریں جس سے وہ کوئی گناہ کا خدشہ ہو اور اس کی حرمت وہ پامال ہوتی ہو۔ سعودی عرب گیمنگ اور ای اسپورٹ سیکٹر کا بجٹ بڑھا کر 1.09 بلین ریال کر دیا گیا۔ سعودی عرب نے 2030 تک گیمنگ اور ای اسپورٹ سیکٹر کے لیے عالمی مرکز بننے کے اپنے ٹارگٹ کو حاصل کرنے کے لیے تیزی سے اقدامات کیے ہیں۔ اب یہ شعبہ سرمایہ کاری، اختراعی اقدامات، متعلقہ اداروں اور عالمی تنظیموں کے ساتھ اتحاد کی تیز رفتاری کے ساتھ بڑے وہ تیزی کا مشاہدہ کر رہا ہے۔ سعودی قیادت کی طرف سے اس شعبے میں بڑی دلچسپی ظاہر کی گئی ہے۔ نیشنل ڈیولپمنٹ فنڈ نے سال 2023 میں 300 ملین ریال کے بجٹ کے ساتھ گیمنگ اور ای اسپورٹ سیکٹر کی مالی معاونت کے لیے ایک پروگرام کی منظوری دی، اور 2023 کے آخر تک اس کا پروگرام کا بجٹ بڑھا کر 1.09 بلین ریال کر دیا گیا تھا۔ گاڑیوں میں ٹیمپریچر 50 تک پہنچ گیا۔ شہریوں کی نگرانی کے مطابق دارالحکومت ریاض میں دوپہر کے وقت گاڑیوں کے پیمانے پر درجہ حرارت 50 ڈگری سینٹی گریڈ کو چھو گیا، جبکہ قومی مرکز برائے موسمیات نے تصدیق کی کہ گاڑیوں میں ریڈنگ درست نہیں ہے، کیونکہ یہ قابل اطلاق شرائط اور معیار پر پورا نہیں اترتا۔ تفصیلات میں بتایا گیا، محکمہ موسمیات نے اس سے پہلے کہا تھا کہ ہوا کے درجہ حرارت کو سائے میں بیرونی اثرات یا زمین کی سطح سے دور مانیٹر کیا جاتا ہے، اور عالمی موسمیاتی ادارے کے تسلیم شدہ بین الاقوامی معیار کے مطابق، جبکہ زیادہ تر دیگر پیمائشیں ٹیمپریچر کی نگرانی کرتی ہیں۔ سورج کی شعاعیں یا بیرونی اثرات جیسے عمارتیں اور مشینری، اس لیے اس کو درست تصور نہیں کیا جا سکتا۔ 2025 تک سعودی عرب میں 1300 ہوٹل کے کمروں میں اضافہ۔ یمبو، مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ سب سے آگے۔ ہاسپٹیلٹی مینجمنٹ ہولڈنگ HMH ہے، جو مشرق وسطیٰ اور شمالی افریقہ میں سرکردہ ہوٹلوں کے انتظام میں مہارت رکھتی ہے، اس نے یمبو میں تقریباً 1314 لگژری ہوٹل کے کمروں میں اضافہ کر کے کارپ یمبو ہوٹل اور رہائش گاہ کھول کر سعودی عرب میں اپنی توسیع کا اعلان کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اگلے مہینے جس میں 104 لگژری کمرے شامل ہوں گے اور جدید ترین سہولیات پیش کریں گے، جبکہ کارپ یمبو ہوٹل کی سہولت ایک جدید ترین ڈیزائن کی حامل ہے جو جدید ترین ٹیکنالوجی سے لیس ہے۔ اس سال کے آخر میں کارپ مدینہ کمپنی ہوٹل کھلے گی، جس میں 150 لگژری کمرے ہوں گے، اور یہ مدینہ کے قلب میں واقع ہے۔ اور اگلے سال کے آغاز میں کارپ مکہ النسیم ہوٹل کھولا جائے گا، جس میں 460 لگژری ہوٹل کمرے ہیں وہ شامل ہیں۔ یہ نیا ہوٹل مکہ مکرمہ میں النسیم کے علاقے میں واقع ہے، جو مہمان نوازی میں ایک بہترین اضافہ ہوگا۔ مقدس شہر کا سیکٹر جس میں لاکھوں مسلمان وہ سالانہ آتے ہیں۔ سعودی شہری ماضی میں گرمیوں کی چھٹیاں کیسے گزارتے تھے؟ سعودی عرب میں شہریوں کا معمول ہے کہ وہ تعلیمی سال کے اختتام کے بعد تفریح اور آرام کے لیے اپنے پسندیدہ سیاحتی مقامات کا سفر کرتے ہیں۔ یہ سیاحتی مقامات ملک کے اندر بھی ہو سکتے ہیں اور بیرون ملک بھی، تاہم حالیہ عرصے میں سعودی عرب میں سفر کے اختیارات میں اضافہ ہوا ہے۔ سعودی عرب میں تفریحی مقامات میں نمایاں اضافہ دیکھا گیا ہے۔ مثال کے طور پر سعودی شہروں کے سمر پروگرام کے آپشنز اب بڑھ گئے ہیں۔ اب وہ موسم گرما کے اعتدال پسند مقامات یا بحر احمر یا العلا جیسے سمندری مقامات پر جا کر سیاحت کی اپنی امنگوں کو پورا کرتے ہیں۔ یہاں پر قدرتی اور انسانی ورثے سے مالا مال غیر معمولی مقامات ہیں۔ ریاض میں سعودی عرب کے دلوں کی امنگوں کو جگا دینے والے مقامات ہیں۔ اب سعودی عرب میں تفریحی اور سیاحتی سرگرمیوں کے مواقع بہت زیادہ ہیں۔ وزیر سیاحت احمد الخطیب نے بتایا کہ گزشتہ سال سیاحت میں غیر معمولی ترقی ہوئی۔ سیاحت کے شعبہ کی ترقی کے باعث سعودی عرب میں 2019 میں G20 ممالک میں ترقی کی شرح میں 156%
متعدد اضافے کے اعتبار سے جو ہے وہ نمایاں رہا۔ موجودہ وقت میں اپنے متنوع اور جامع پروگراموں کے ساتھ متعدد بھرپور سیاحتی سرگرمیوں کی دستیابی اور ڈومیسٹک ٹورزم جو ہے اس میں اضافہ ہوا ہے۔ موسم گرما کی شکل میں بہت سے لوگوں کے لیے پہلے سے مختلف ہو گئی ہے۔ 70 اور 80 کی جو دہائی ہے اس کے آخر میں کچھ سعودی اپنی سرگرمیوں میں گرمیوں کی چھٹیاں بیرون ملک گزارنے کے لیے جاتے تھے۔ اس وقت سعودیوں کے لیے لبنان پہلی منزل تھی۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔